देख रहे हैं इंडिया न्यूज इलाकाई खबरों के साथ मैं हूं मरियम शौकत। एसएचओ मियां अब्दुल रज़ाक अपने डिपार्टमेंट की बेहतर कारकर्दगी और अवामी फलाह और बहबूद के लिए हमेशा कोशिश दिखाई देने लगे। हाजीपुरा पुलिस की टीम ने 2 मुख्तलिफ कार्रवाइयों में नाजायज असला समेत मंशियात और दर्जनों जवारियों को रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। माल मसरूका बरामदगी के साथ ही हजारों रुपए नकदी बरामद, मुकदमा दर्ज और मुलजिमान को किया हवालात में बंद। शहरियों की अमन और सलामती पर हम अपने तमाम वसाइल बुरोए कार्ड लाकर यकीनी बनाने के लिए कोशिश हैं। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, एसएचओ मियां अब्दुल रज़ाक ने अपने डिपार्टमेंट की बेहतर कारकर्दगी और अवामी फलाह और बहबूद के लिए हमेशा से कोशिश दिखाई दे रही हैं। आज हाजीपुरा पुलिस की तश्कील करदा खसूसी टीम ने 2 मुख्तलिफ कार्रवाइयों में नाजायज असला समेत मंशियात और जवारियों को हजारों रुपए नकदी समेत रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। माल मसरूका बरामदगी के साथ ही मुकदमा दर्ज करते हुए मुलजिमान को हवालात में बंद कर दिया। पुलिस तर्जुमान के मुताबिक मुलजिम कैसर उर्फ कैंची के कब्जा से 2 पिस्तौल और 1.5 किलो चर्स बरामद कर ली गई, जबकि डस्का रोड पर स्नोकर क्लब में जुआ खेलने वाले 18 अफराद को गिरफ्तार करके जुआ पर लगी रकम 39,400 रुपए बरामद करके मुलजिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिए गए हैं। इस्लामाबाद से अहम खबर शामिल करते हैं। आईजी इस्लामाबाद काजी जमीर रहमान ने महफूज सड़कों के नाम से शुरू की गई मुहिम का ट्रैफिक हेडक्वार्टर्स में इफ्तिताह कर दिया। एसएसपी ट्रैफिक फरह रशीद ने इस सिलसिले में किए गए इकदामात के बारे में आगाही फराहम की। मुहिम में फैंसी नंबर प्लेट, काले शीशों वाली गाड़ियों के खिलाफ बिला तफरीक कार्रवाइयां होंगी। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, ट्रैफिक पुलिस के स्पेशल स्क्वाड इस्लामाबाद के दाखिली रास्तों, अहम शाहराहों और चौराहों पर तैनात किए जाएंगे। इस मुहिम में फैंसी नंबर प्लेट, काले शीशों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। इस मुहिम के तहत गाड़ियों की रफ्तार की जांच पड़ताल, सीट बेल्ट के इस्तेमाल के मुतालिक आगाही और दीगर ट्रैफिक कवानीन के निफाज को यकीनी बनाया जाएगा। शहरियों को ट्रैफिक कवानीन की आगाही फराहम करने के लिए इस्लामाबाद के दाखिली रास्तों पर इलेक्ट्रॉनिक स्क्रीनें नस्ब की जाएंगी। ऐसी मुनज़्ज़म मुहिम शहरियों की जिंदगी को महफूज बनाने और ट्रैफिक कवानीन के मुतालिक आगाही और अमल दरामद करवाने में बहुत अहम किरदार अदा करेगी। सोशल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट और सड़कों पर बैनर्स के जरिए इस मुहिम की तशहीर की जाएगी। मुल्क भर में मासूम फूल से प्यारे बच्चों के मुस्तकबिल से खेलने वाले ओबाश नौजवान को मकामी पुलिस ने फौरी गिरफ्तार कर लिया। फैसलाबाद के शहर में वाक़या अपने ही घर के बाहर खेलती मासूम बच्चियों को जिनसी हरासा करने वाली गैरत शर्मो हया से आरी मुलजिम को सीसीटीवी फुटेज की हेल्प से गिरफ्तार किया गया। अहलेहाना समेत समाजी और मजहबी हलकों ने सख्त सजा का मुतालबा कर दिया। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, मुल्क भर में मासूम और फूलों जैसे प्यारे बच्चों के मुस्तकबिल से खेलने वाले खिलाड़ियों की तादाद में दिन ब दिन इजाफा होने लगा। ऐसे ही ओबाश नौजवान को मकामी पुलिस ने फौरी गिरफ्तार कर लिया। याद रहे कि फैसलाबाद के शहर में वाक़ अपने ही घर के बाहर खेलती मासूम बच्चियों को ओबाश नौजवान ने जिनसी हरासगी का निशाना बनाया और मासूम बच्चों से गैर अखलाकी हरकत करता रहा। बच्चियों ने भागकर अपनी इज्जत और जान को महफूज बनाया। जिनसी हरासगी करने वाली गैरत शर्मो हया से आरी मुलजिम को सीसीटीवी फुटेज की हेल्प से मकामी पुलिस ने तकनीकी बुनियादों पर फौरी गिरफ्तार करने के बाद हवालात में बंद कर दिया। दूसरी जानिब अहलेहाना समेत समाजी और मजहबी हलकों ने ऐसे कमजोर मुलजिमान को सख्त सजा देने का मुतालबा कर दिया। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की आवाम की फलाह व बहबूद के लिए कोशिशें रंग लाने लगी। जिला हानीवाल में कोरोना वैक्सीन लगाने का काम शुरू कर दिया गया। सूबाई वजीर ज़राअत सैयद हुसैन जहानिया गर्देजी ने DHQ अस्पताल में कोरोना वैक्सीन लगाने की बाकायदा इफ्तिताही तकरीब में खसूसी शिरकत की। इस मौका पर दीगर सियासी और समाजी शख्सियात भी मौजूद थी। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, वज़ीर आज़म इमरान खान और वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की भरपूर कोशिश से जिला हानीवाल में कोरोना वैक्सीन लगाने का काम शुरू हो गया। सूबाई वज़ीर ज़राअत सैयद हुसैन जहानिया गर्देजी ने DHQ अस्पताल में कोरोना वैक्सीन लगाने का बाकायदा इफ्तिताह किया। इस मौका पर डिप्टी कमिश्नर आगा ज़ुहैर अब्बास शिराजी, अरकान सूबाई असम्बली फैसल अकरम खान न्याजी, मलका शाहिदा अहमद हयात, डिप्टी जनरल सेक्रेटरी PTI जनूबी पंजाब हुसैन शाह जली, सदर PTI महर इमरान परवेज धोल,
چیئرمین فرٹیلائزر اینڈ ایگریکلچر پنجاب مسعود اختر اوان، ایڈوکیٹ سی او ہیلتھ ڈاکٹر مریم ممتاز سمیت دیگر محکمہ صحت کے افسران بھی موجود تھے۔ صوبائی وزیر زراعت سید حسین رحانیہ گڈیسی کی موجودگی میں فرنٹ لائن ورکر محمد اشرف ڈسپینسر کو کورونا ویکسین لگائی گئی۔ صوبائی وزیر نے کہا کہ حکومت پاکستان سے کورونا وائرس کی جڑ سے خاتمے کے لیے انتہائی سنجیدہ ہے تاکہ عالمی سطح تک پھیلنے والی وبا سے عوام کو جلد نجات دلائی جا سکے۔ انہوں نے ویکسین لگوانے والے ڈاکٹرز اور عملہ پر زور دیا کہ وہ اس سلسلہ میں اپنے فرائض انتہائی ذمہ داری اور قومی فریضہ سمجھ کر انجام دیں۔ ڈپٹی کمشنر آغا ظہیر عباس شیرازی نے کہا ہے کہ حکومتی پالیسی کے تحت کورونا وائرس ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل سٹاف کی فرنٹ لائن ورکرز کو لگائی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ جان لیوا کورونا وائرس سے بچاؤ کے لیے حکومتی پالیسی اور ہدایات پر سختی سے عمل درآمد کرایا جائے گا۔ انہوں نے مزید بتایا کہ پہلے مرحلے میں ڈپٹی ایچ کیو ہسپتال اور ٹی ایچ کیوز ہسپتالوں کے فرنٹ لائن ورکر کو ویکسین دی جائے گی۔ سی او ہیلتھ ورکرز ماریہ ممتاز نے بتایا کہ ضلع ہانیوال کے لیے کورونا ویکسین کی 580 ڈوزز موصول ہوئی ہیں، جنہیں انتہائی نگہداشت سے استعمال میں لایا جائے گا اور فرنٹ لائن ورکرز کو کورونا ویکسین لگانے کے بعد ان کی صحت کی بھرپور دیکھ بھال کی جائے گی۔ معاون خصوصی وزیر اعلیٰ پنجاب برائے اطلاعات ڈاکٹر فردوس عاشق اوان نے کہا ہے کہ ایجوکیشن اور ہیلتھ کے شعبہ جات کو کسی بھی صورت نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ پڑھا لکھا پنجاب سابقہ حکومت نعرہ ہی لگاتی رہی، ہماری حکومت میں صوبہ ڈیجیٹل پنجاب کی طرف بڑھ رہا ہے۔ انفارمیشن ٹیکنالوجی کی بدولت تعلیمی شعبہ میں انقلاب برپا پیدا کیا جا سکتا ہے۔ سرکاری اسکولوں میں جدید کمپیوٹرز لیب کا قیام ہماری اولین ترجیحات شامل ہیں۔ ڈاکٹر فردوس عاشق اوان نے کہا کہ قومیں انڈر پاس، اوور ہیڈ بیرج اور سڑکیں بنانے سے نہیں بنتی، قومیں انسانی مسائل کی استعداد کار میں اضافے سے تشکیل پاتی ہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ اس کے لیے انسانی وسائل پر سرمایہ کاری کرنا پڑتی ہے۔ بدقسمتی سے قیام پاکستان کے بعد آنے والی حکومتوں کی ترجیحات میں تعلیم کا فروغ کبھی شامل نہیں رہا۔ میرے لیے باعث فخر ہے میں آج ضلع سیالکوٹ میں بچوں کو اسکولوں میں داخل کروانے کی مہم کا افتتاح کر رہی ہوں۔ امسال ضلع سیالکوٹ میں 95,000 بچے سرکاری اسکولوں میں داخل کروائے جائیں گے۔ سرکاری اسکولوں میں داخلہ لینے والے بچوں کو مفت کتابیں، اسٹیشنری اور یونیفارم دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ بچوں سے کسی قسم کی فیس بھی وصول نہیں کی جائے گی۔ والدین اپنے بچوں کو زیور تعلیم سے آراستہ کرنے کے لیے ان کو سرکاری اسکولوں میں داخل کروائیں تاکہ وہ پڑھ لکھ کر معاشرے کے مفید شہری بن سکیں اور ملکی تعمیر و ترقی میں اپنا کردار ادا کر سکیں۔ تعلیم کا فروغ حکومت پنجاب کی اولین ترجیح ہے۔ اسکولوں سے باہر 2 کروڑ بچوں کو اسکولوں میں لانے کے لیے صوبہ پنجاب میں 1227 اسکولوں کو اپ گریڈ کیا گیا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کی قیادت میں نہ صرف ریاست مدینہ کا رول ماڈل بنے بلکہ اس ملک کے اندر جو پنجاب ہے، جو 12 کروڑ آبادی کا صوبہ ہے، اس آبادی کے ساتھ جو جڑا ہیومن ریسورس ہے، اس صوبے کا کیپٹل بنے، ایسٹ بنے، نہ کہ وہ ہیومن ریسورس اس کے لیے لائبلٹی بنے۔ آج ہمیں جس پروگرام کے لیے یہ اکٹھا کیا گیا ہے، اس پروگرام کے اندر جو میتھ ہے، جو فلسفی ہے، جو آئیڈیالوجی ہے، جو اس کے ساتھ جڑا روڈ میپ اور آبجیکٹیو ہے، وہ بڑا کلیئر اور ڈیفائنڈ ہے کہ جو نگلیکٹڈ ہیں، جو ڈپرائیوڈ ہیں اور جن تک ہمارے وسائل جو ہیں آج تک نہیں پہنچے، اور وہ لیفٹ اوور چلڈرن جو ہے ان کو ہم واپس اپنی مین اسٹریم جو پالیسی ہے ایجوکیشن کی اس کے ساتھ حصے دار بنائیں۔ اور مجھے یہ جان کے خوشی ہوئی ہے کہ وہ میرے بچے جو شاید ان کے والدین ان کو اپنا بوجھ سمجھ رہے تھے اور ان کا جو بنیادی حق تھا تعلیم وہ دینے سے کترا رہے تھے، یا ان کی معاشی مجبوریاں اور مسائل جو ہیں ان کے راستے کے کانٹے اور بیریئرز بن رہے تھے، آج محکمہ ایجوکیشن پنجاب نے اس بوجھ کو اٹھانے کا فیصلہ کیا اور میرے اس ضلع کے اندر آپ نے آج میرے ہاتھوں یہ جو انیشیٹو آج لانچ کروایا ہے، یہ ہم سب کے لیے اعزاز سے کم نہیں ہے، کیونکہ آپ کو
ہر شخص جو پاکستانی کہلاتا ہے اور اس مٹی سے جس کا تعلق ہے وہ کچھ کر گزرنے کی لگن اور جذبہ لے کے زندگی کی اس مشکل تگودوں میں مصروف عمل ہے، لیکن کہ جس کو اپرچونٹی مل گئی اس نے اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوا لیا، اور جن کو اپرچونٹیز نہ مل سکی وہ بے بسی اور احساس محرومی کی تصویر بن کے معاشرے کا منہ چڑھاتے رہے اور ہمارے سے سوال کرتے رہے کہ جن کو اختیار تھا پالیسیز بنانے کا، جن کو اختیار تھا میری قسمت اور تقدیر بدلنے کا، جن کے پاس یہ اللہ کی طرف سے طاقت اور ہر طرح سے سرپرستی تھی، انہوں نے ہمارے حقوق کا قتل عام کیوں کیا؟ تو یہ وہ سوالیہ نشان ہے جو تاریخ کے اوراق میں 73 سال سے درج ہے اور جس کا کوئی جواب نہیں ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں، تبصروں، تجزیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ www.ednpk.tv وزٹ کیجیے۔ ہر خبر سے رہیں باخبر، دیکھتے رہیں EDN نیوز۔ اللہ حافظ۔